بسم اللہ الرحمن الرحیم و رسول کریم بلند ہمتی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ صرف عالم قاری عابد اور زاہد ہی نہیں تھے بلکہ وہ بڑے ہمت والے چاک و چوبند نہایت عقل مند اور میدان جنگ میں وقت ضرورت آگے بڑھ کر حملہ کرنے والے مجاہد بھی تھے وہ پہلے مسلمان ہیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے پہلے مشرقین کے مجمع میں با آواز بلند قرآن مجید پڑھ کر سنایا ایک روز مسلمان جب وہ تعداد میں تھوڑے اور کمزور تھے مکہ مکرمہ میں جمع ہوئے اور آپس میں کہنے لگے بخدا ابھی تک قریش نے با آواز بلند کسی سے قرآن نہیں سنا کون ہے جو ان کو سنا دے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا میں انہیں قرآن سناؤں گا صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا آپ اس کے لیے مناسب نہیں ہیں ہم چاہتے ہیں کہ یہ کام کوئی ایسا شخص انجام دے جس کے ساتھ اس کے قبیلے کے طاقت اس کی قبیلے کی طاقت ہو کہ اگر قریش اس کے ساتھ بری نیت سے پیش آئیں تو اس کا قبیلہ اس کے حمایت کے لیے اٹھ کھڑا ہو لیکن حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا دعونی فعن اللہ سیمنعنی ویحمنی نہیں یہ کام مجھے ہی کرنے دو اللہ تعالی مجھے ان کے شر سے محفوظ رکھے گا اور ان کے مقابلے میں میری حمایت کرے گا اللہ میرا حامی اور ناصر ہے پھر وہ چاش کے وقت مسجد حرام میں داخل ہوئے اور مقام ابراہیم کے پاس پہنچ گئے اس وقت سرداران قریش قعبہ کے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے مقام ابراہیم پر کھڑے ہو کر بلند آواز سے قرآن مجید کی تلاوت شروع کر دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان ترجمہ اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے نہایت مہربان خدا نے اس قرآن کی تعلیم دی ہے اسی نے انسان کو پیدا کیا اور اسے بولنا سکھایا آپ لگاتار سور رحمان کی تلاوت کرتے رہے قریش نے جب غور کیا تو انہیں پتہ چلا ارے یہ تو وہی کچھ پڑھ رہا ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے یہ, کہ... یہ کہہ کر وہ اٹھ کھڑے ہوئے تیزی سے ان کی طرف لپکے اور ان کے چہرے پر مارنے لگے لیکن انہوں نے تلاوت کا سلسلہ ختم نہیں کیا وہ برابر پڑھتے رہے اور وہیں رکے جہاں تک وہ پڑھنا چاہتے تھے پھر وہ لوٹ کر اپنے ساتھیوں میں آئے اس وقت ان کے جسم سے خون بہ رہا تھا لوگوں نے ان کو اس حالت میں دیکھ کر کہا آپ کے متعلق ہم کو اسی بات کا اندیشہ تھا یہ سن کر انہوں نے کہا اللہ کی قسم یہ کافی لوگ آج سے پہلے میری نظر میں اتنے ذلیل اور بے حیثیت نہ تھے اگر آپ لوگ چاہیں تو میں کل بھی ان کو اسی طرح قرآن سنا سکتا ہوں لیکن ساتھیوں نے کہا نہیں بس اتنا کافی ہے تم نے ان کو وہ مقدس کلام سنا دیا جس کا سننا انہیں گوارا نہیں ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے خلافت تک زندہ رہے جب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے انتقال کا وقت قریب آیا اور وہ سخت بیمار تھے تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے مزاج پرسی کے بعد انہوں نے دریافت کیا ماتشت کی آپ کو کس چیز کی شکایت ہے فرمایا جنوبی اپنے گناہوں کی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا فما تشتہی کیا خواہش ہے فرمایا رحمت ربی اپنے رب کی رحمت کی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی دنیا سے بے رغبتی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا الا امر لك بعطائك الذي امتنعت عن من اخذه منذ سنين کیوں نہ آپ کے وظیفے کی ادائیگی کا حکم جاری کر دوں جس کو لینے سے آپ نے پچھلے کئی سالوں سے انکار کر دیا ہے فرمایا لا حاجت لی بھی مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا یکون لبناتک من بعدک ترجمہ یہ مال آپ کے بعد آپ کی بچیوں کے کام آئے گا فرمایا فخر تو اللہ اللہ ابدا کیا آپ کو میری بیٹیوں کے متعلق محتاج اور فقر و فاقے کا اندیشہ ہے میں نے انہیں ہر رات سورہ واقعہ پڑھنے کی ہدایت کر دی ہے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے جو اس شخص ہر رات کو سورہ واقعہ پڑھ لیا کرے گا اس پر فقر و فاقہ نہیں آئے گا اور جب رات آئی تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کو پیارے ہو گئے اس وقت ان کی زبان مبارک اللہ کے ذکر اور اس کی روشن آیات سے تر تھی ان نہ و ان نہ اللہ تعالی ان سے راضی ہو فوائد و نصائح یہ دنیا الاسباب ہے دنیا کو اللہ تعالی نے اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے ہر چیز کا سبب رکھا ہے اسباب پورے کرنے کے بعد اور اسباب استعمال کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے اور بھروسہ اسی اکیلے اللہ پر کرنا چاہیے دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے بغیر بکریوں کے ہی دعا کے ذریعے دودھ مانگ سکتے تھے لیکن سبب اختیار فرمایا اسی طرح ہمیں اپنے ہر کام کے لیے محنت کرنی چاہیے ایسا نہ ہو کہ مدرسہ اسکول میں ہم چھٹی کریں اور صرف دعاؤں پر تکیہ لگا کر بیٹھیں اسباب پورے اپنا کر پھر اللہ پر بروسہ کرنا چاہیے جسمانی صحت کی دیکھ بھال کرتے رہیے دوسری بات اس سے یہ معلوم ہوئی کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ عالم قاری عابد ہونے کے ساتھ ساتھ بہادر اور نڈر شخص بھی تھے اور طاقتور مجاہد بھی تھے جیسا کہ آپ نے پڑھا غلام عبداللہ قاریم عابد الجاہد الحسب و ان نما کاندار حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ صرف قاری عالم عابد اور زاہد نہ تھے بلکہ طاقتور چاق و چوبند اور بوقت ضرورت آگے بڑھ کر حملہ کرنے والے مجاہد بھی تھے لہذا طلباء کو چاہیے کہ وہ ورزش کا اہتمام کریں روزانہ اتنا پیدل چلیں کہ پسینہ آ جائے اچھا دماغ صحت مند جسم میں ہی ہوتا ہے اور حدیث میں ہے اللہ کے نزدیک طاقتور مومن کمزور مومن سے زیادہ محبوب اور بہتر ہے